نصیر آباد کی تحصیل تمبو کے ہیڈ کوارٹر منجو شوری میں غیر قانونی تجاوزات کے خلاف کیرے ڈاؤن، چپرے کبن ہٹا دیے گئے، تھیڑے اٹھا کر دکانداروں کو ہزاروں روپے جرمانے اور نوٹس دیے گئے۔ ٹریفک میں درپیش تکالیف اور مشکلات کے عوامی شکایات پر کمشنر نصیر آباد جاوید اختر محمود، ڈپٹی کمشنر نصیر آباد ظفر علی محمد شہی کے ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نصیر آباد جمیل احمد، تحصیلدار تمبو علی گوہر مکسی، ایس ایچ او منجو شوری غلام حیدر منجو کی نگرانی میں تحصیل عملہ اور پولیس پاری نفری نے مین بازار میں کارروائی کر کے قائم غیر قانونی تجاوزات کے بن تھڑے ریڑیاں چھپروں کو ہٹا کر انہیں اپنے تحویل میں لے کر دکانداروں کو ہزاروں روپے جرمانے اور نوٹس دیے گئے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نصیر آباد جلیل احمد، تحصیلدار تمبو علی گور مکسی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ غیر قانونی تجاوزات کو کسی صورت برداشت نہیں کریں گے، قانون کے خلاف ورزی کرنے والوں سے آئینی ہاتھوں سے نمٹایا جائے گا، کارروائی کا سلسلہ روزانہ کی بنیاد پر جاری رہے گا۔ عوامی حلقوں نے کارروائی کا خیر مقدم کیا ہے۔ عزیز اللہ ساسولی، نمائندہ مشرق ٹی وی، نصیر آباد۔